خوش آمدید ناظرین. ناظرین ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور میں اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کراتا ہوں. سب سے پہلے تو میں تعارف کراؤں گا ہمارے وینس ٹی وی کے جو سی ای او ہیں, جو ہمارے چیئرمین صاحب ہیں, وہ میرے رائٹ ہینڈ پہ بیٹھے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب آپ بھی ناظرین ویسے آپ کو جانتے ہیں, میرا خیال ہے کہ اگر آپ بھی ہیپی نیو ایئر کہہ دیں تو آپ کا سوال کیوں. گڈ مارننگ, نمستے, ست شری اکال سب کو. میری طرف سے ہیپی نیو ایئر اینڈ تھینک یو فار گوئنگ انٹروڈیوسنگ جی. میرے لیفٹ ہینڈ پہ ناظرین جو ہیں مشتاق لاشاری صاحب ہیں, اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ان سے میں ایک سوال ضرور کروں گا. ان کا نام ہے لاشاری. لا تو عربی میں کہتے ہیں نہیں, وہ شاعری کا, یہ خود ہی بعد میں بتائیں گے کہ یہ کیا ہوتا ہے. اور لاشاری صاحب سے آگے ہم چلیں تو ہمارے ساتھ ایک بہت ہی سینئر پرسنالٹی بیٹھی ہوئی ہے, اور ان کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ یہ وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ بھی رہے ہیں, اور ماشاءاللہ سیاست میں بھی ان کا ایک نام ہے, اس کے علاوہ جرنلزم میں بھی ان کا نام ہے. امان اللہ خان صاحب جو ہیں, یہ ہیں, اور ان سے آگے جو ہے ہمارے پاس ایک نوجوان اور بڑے ہی اچھا بولنے والے ساتھی ہیں. ان کا تعلق جو ہے وہ عمران خان کی پارٹی سے, پی ٹی آئی سے ہے, اور ماشاءاللہ میں نے ان کو سنا ہے, ان کی تقریریں سنی ہیں, اور یہ بڑے ہی اچھے انداز میں بولتے ہیں, اور آج ہم ان سے بھی کچھ باتیں کریں گے. پی ٹی آئی کے حوالے سے ذاکر خان صاحب. تھینک یو جی. ناظرین آج کا جو ٹاپک ہے وہ میں نے رکھا ہے اس طرح سے کہ ہم آج بات کریں گے وی آئی پی کلچر کے اوپر. وی آئی پی کلچر سے مراد یہی ہے کہ جو پاکستان میں, مطلب ایک بندہ جب نکلتا ہے گھر سے, کسی ایم این اے یا ایم پی اے کا بیٹا ہوتا ہے, تو اس کے ساتھ کم از کم جو ہے 300-400-500 سیکیورٹی پولیس گاڑیاں وغیرہ نکلتی ہیں, اور ان لوگوں کی وجہ سے عام پبلک جو ہے ان کو کیا نقصانات ہوتے ہیں. اور اس میں ایک آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا کہ 23 دسمبر کو جو ہے ایک 10 ماہ کی بچی جو تھی بسما, جس جو بیمار تھی, اور جہاں پر بلاول بھٹو صاحب جب گئے تھے ہاسپٹل میں کسی وارڈ کے افتتاح کرنے کے لیے, تو سیکیورٹی نے اس بچی کے والد کو الاؤ نہیں کیا تھا, اور وہ بچی جو ہے فوت ہو گئی تھی. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا مطلب پوری دنیا میں مطلب جو ہے اس کو پسند نہیں کیا گیا, اور لوگوں نے پاکستان میں, خاص کر میں میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو پاکستانی میڈیا ہے انہوں نے بہرحال یہ اس پہ آواز اٹھائی. اور اس کے بعد یہ کہ تقریباً جو ہے کہ آگے چل کے جو ہے وہ مطلب عمران خان صاحب نے بھی, دوسرے سیاستدانوں نے بھی جو اس پہ بات کی. تو میں کسی اس کے بعد ہم بات کریں گے آگے چل کے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 25 دسمبر کو پاکستان میں جو ہندوستان کے وزیر اعظم مودی صاحب تھے وہ تشریف لائے تھے, اور وہ پاکستان نہیں آئے تھے بلکہ وہ لاہور سے تھوڑا سا آگے آپ جائیں تو وہاں پر رائے بند کے علاقے جسے جاتی عمرہ کہتے ہیں, وہ جاتی عمرہ میں تشریف لائے تھے, اور ایک چھوٹی سی جو بھی تقریب تھی, پارٹی تھی, انہوں نے وہ پارٹی اٹینڈ کی, اس کے بعد وہ واپس چلے گئے تھے. اس سلسلے میں بھی ہم بات چیت کریں گے. تو میں اپنے پروگرام کا آغاز جو ہے لاشاری صاحب سے کروں گا, اور اسی ٹاپک پہ چلیں گے. لاشاری صاحب, ہم انگلینڈ میں رہتے ہیں, ماشاء اللہ آپ یہاں لیبر پارٹی سے آپ کا تعلق ہے, آپ کونسلر بھی رہے, اور میرے خیال آپ یہاں پر ڈپٹی میئر کے عہدے پر بھی رہے ہیں. یہاں پر جب کوئی انسان بیمار ہوتا ہے تو ایمبولینس تو گھر پہ فوراً آ جاتی ہے, اور روڈ پہ بھی جب وہ ایمبولینس چل رہی ہوتی ہے تو میرے خیال میں پرائم منسٹر بھی جا رہا ہوں تو اس کی گاڑی کو بھی سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے. تو پاکستان میں جو یہ لوگ مر رہے ہیں ان کی زندگی کی کوئی اہمیت ہے آپ کی نظر میں یہ جو ہے یا نہیں ہے؟ آپ کمپیئر کریں انگلینڈ کو اور پاکستان کو. آپ نئے سال کی ابتدا ہے اور آپ نے ایک بہت اچھا سبجیکٹ چوز کیا ہے. جی, سب سے پہلے تو میں بھی آپ کے ناظرین کو, دیکھنے والوں کو, اور تمام برطانیہ اور دنیا میں رہنے والے لوگوں کو نیا سال مبارک دیتا ہوں, اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ سال ان کے لیے مور پرمن, مور ایکول, مور بہتر ہوگا, اور امید رکھتے ہیں کہ ہم اس میں اپنی کنٹریبیوشن کرتے رہیں گے. اب وی آئی پی کلچر پہ اور آپ نے برطانیہ کی بات کی, تو ہم برطانیہ کو یا ڈیولپ ورلڈ کو انڈر ڈیولپ ورلڈ یا تھرڈ ورلڈ سے کمپیئر تو نہیں کر سکتے, مثال دے سکتے ہیں. اور میں مثال کے طور پہ ایک آپ کو چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں. 1995 میں جب بینظیر بھٹو کی سیکنڈ حکومت تھی تو انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا کہ آپ کچھ لوگوں کے ساتھ آئے اور ہمارے جو لوکل گورنمنٹ میں لوگ ہیں ان کو ٹرین کریں. انہوں نے ایک لوکل گورنمنٹ کا سسٹم شروع کیا تھا جو کراچی میں انہوں نے سب سے پہلے خواتین کاؤنسل کو آگے لائی تھی, اور جو بالکل آدمی خواتین تھی. تو میں اپنے ایک سینئر پولیٹیکل لیڈر برٹش گورے کو ساتھ لے کے وہاں پہنچا. عبداللہ شاہ صاحب ہمارے ہوسٹ تھے کراچی میں, اور پھر ہم نے لاہور اور باقی علاقوں کا بھی دورہ کیا تھا. لاہور میں چونکہ نواز شریف کی حکومت تھی اس لیے ہمیں کوئی پذیرائی نہیں ملی, لیکن مرکز میں پھر بینظیر نے ہمارے لیکچر ارینج کیے تھے. تو جو ہی ہم ایئرپورٹ پہ اترے تو جب باہر نکلے تو ایک جھنڈے والی گاڑی اور ایک وزیر انہوں نے ہم پہ ڈپیوٹ کیا ہوا تھا جو ہمارے ساتھ تھا. تو جو ہی ہم جھنڈے والی گاڑی میں بیٹھے تو ایک گن مین ہماری فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ گیا, اور پیچھے ہم دونوں بیٹھ گئے, وہ انگریز اور میں. اور اس نے گاڑی سے اتر گیا,
کا پروٹوکول ہے اور یہ آپ کی لیے ضروری ہے. اس نے کہا جی مجھے پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے چونکہ میں تو آپ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہوں کہ کوئی امپورٹنٹ آدمی اس گاڑی میں جا رہا ہے. ایک میں جھنڈا لگا ہوا ہے, دوسرا یہ گن مین بیٹھا ہوا ہے. تو یہ گن مین کیا مجھے سیو کر سکے گا اگر کوئی آدمی مجھ پہ حملہ کرتا ہے؟ اس نے دونوں کو ہٹا دیا اور اس نے کہا میں اس گاڑی میں نہیں بیٹھوں گا, مجھے پرائیویٹ ٹیکسی میں لے چلو, جاؤں گی لے کے چلنا. اور ہم پرائیویٹ گاڑی میں بیٹھے اور ہم شہر چلے گئے. اب جب ہم سڑک پہ جا رہے تھے تو قدرتی طور پہ ہمارے ساتھ پیر پگاڑا صاحب کی گاڑی جا رہی تھی, بڑے پیر پگاڑا صاحب 95 میں وہ لائن کے. ان کی گاڑی کے آگے کو 50 گاڑیاں اور 20 گاڑیاں ان کے پیچھے تھی اور وہ چل رہے تھے. تو جب ہم کمرے میں پہنچے تو اس انگریز نے مجھ سے بٹھا کے کہا کہ مشتاق لاشاری صاحب میری یہ کنڈیشن ہے آپ کے ساتھ کہ میں جہاں بھی ٹریول کروں گا میں ٹیکسی میں ٹریول کروں گا, ان اناؤنس ٹریول کروں گا, کسی کو پتا نہیں ہونا چاہیے کہ میں آ رہا ہوں, اور میں یہ پروٹوکول اور گن مین اور یہ وزیروں کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ ہم نے وی آئی پی کلچر اور سیکورٹی کو مکس کر دیا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایسا انسیکیور ملک ہے کہ وہاں پہ کچھ امپورٹنٹ لوگوں, ویری امپورٹنٹ لوگوں کے لیے سیکورٹی تو ہونی چاہیے, اور اس سیکورٹی کا بھی جو پروٹوکول ہے وہ یہ ہونا چاہیے, ایس او پی یہ ہونا چاہیے کہ جناب جب کوئی ایمرجنسی گاڑی آ رہی ہو جس میں ایمبولینسز ہوں. ہم نے پاکستان میں دیکھا کہ ایمبولینسز کو کوئی رستہ نہیں دیتا. میں کئی دفعہ دیکھا ہے کہ ای جی کی گاڑی آ رہی ہے, پولیس کی گاڑی آ رہی ہے, اور وہ ہوٹر ہر وقت چل رہا ہے, گاڑی کھڑی ہے اسٹیشنری ہے اور اس کا ہوٹر چل رہا ہے. یہ آپ نے اس کلچر کو پورے کو ڈیولپ کرنا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ ایمرجنسی کیا ہے, سیکورٹی کیا ہے اور کلچر کیا ہے. ہم نے وہاں کلچر یہ جو بنا رکھا ہے وی آئی پی, یہ بہت برا ہے اور اس کو ہمیں ختم کرنا چاہیے کیونکہ اس کی وجہ سے لوگ آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں کہ یہ کوئی بہت امپورٹنٹ آدمی جا رہا ہے, نمبر ون, اور نمبر ٹو اس سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے چونکہ ہمارے یہاں کوئی سسٹم نہیں ہے. ہمارے یہاں جنرل ٹریفک جو ہے اس کا کوئی سسٹم نہیں ہے. آپ اگر کراچی میں, لاہور میں, کسی بڑے شہر میں چلے جائیں, ٹریفک بہت زیادہ ہو گئی ہے اور جو روڈز ہیں ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. اس لیے اس کو ختم ہونا چاہیے اور ہمیں بیلنس کرنا چاہیے کہ سیکیورٹی جو ہے وہ ضروری ہے لیکن وی آئی پی کلچر نہیں ہونا چاہیے. میں نے دیکھا ہے کہ لاہور میں یہ کلچر بہت کم ہے, پنجاب میں یہ بہت کم ہے. وہاں پہ چیف منسٹر جب نکلتا ہے یا گورنر نکلتا ہے تو وہ صرف سنگل ٹریفک لائٹ بند کرتے ہیں, اور یہ کراچی میں اور کچھ دوسرے صوبوں میں بہت زیادہ ہے. شاید وہاں سیکورٹی کے مسائل بھی زیادہ ہیں لیکن سیکورٹی کو اور وی آئی پی کو مکس نہیں کرنا چاہیے. عوام کی جو خدمت ہے وہ سب سے سپریم ہونی چاہیے, عوام کی جان بہت امپورٹنٹ ہونی چاہیے اور ہمیں اس کو کسی طریقے سے بہتر مینج کرنا چاہیے. بہت شکریہ, بہت اچھی بات ہے. ہمارے ساتھ نگر کالر بھی آ گئے ہیں, ساتھ ساتھ ہم کالرز کو بھی لے لیں. ہمارے ساتھ کالر کو تھوڑی دیر میں ہم لے لیتے ہیں. ہمارے ساتھ لاشاری صاحب کی آپ نے سنی, ماشاء اللہ انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہے. اسی چیز کو میں آگے آپ کی طرف لے کے چلوں گا کیونکہ آپ نے تو بھٹو صاحب کے ساتھ گزارا ہے. جی ہاں, بات کر رہے ہیں جی, مطلب جی صاحب کی جو ہے سپرندائی جو ہے بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں جی. تو آپ کچھ کہیں گے اس کے اوپر, آپ کا کیا نظر ہے جی؟ میں عرض کروں گا کہ یہ مکس اپ وکس اپ کا چکر نہیں ہے, یہ ٹوٹلی پری پلانڈ ہے. اب دیکھیں 90% آبادی آپ کے گاؤں میں رہتی ہے, وہاں کا جاگیردار جو ہے وہ وہاں کا سمجھے پرائم منسٹر بھی ہے, پریزیڈنٹ بھی ہے, اس کے سامنے لوگ جھکتے ہیں, جو نہ جھکے اس کی وہ کمر توڑ دیتے ہیں. دس از اے ریالٹی. اب بات آ گئی شہروں تک, ایمبولینس ایمبولینس کا سسٹم وہاں وہ ایک کلچر نہیں بنا. وہاں بیسیکلی ویری امپورٹنٹ پرسنس, وہ ہر جو انسان ہے وہاں پہ کہتے تو ہیں کہ جی ہم خدا کو سجدہ کرتے ہیں, لیکن پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں انسان انسان سے سجدہ لیتا. مثلا پیر ہیں, میر ہیں, وڈیرے ہیں, جاگیردار ہیں. ہاں جی, سب سے یہ سارا بدتر ہے کیونکہ فرعون کے پاس کمیونیکیشن کے چینلز نہیں تھے. عرض یہ ہے کہ اس کا تعلق فیوڈلزم کے ساتھ ہے. پاکستان میں کوئی بھی بندہ سیریس نہیں ہے, وہ سیریمونی اس کو دور کرنا چاہتے ہیں, لیکن انٹرنلی ان کی خواہش یہی ہے کہ آئے وی آئی پی کلچر, مجھ کو سلوٹ ملے. یعنی 20,000 سپاہی کھڑے ہیں,
مجھے سلیوٹ کرنے کے لیے. اب عام طور پہ یہ دیکھا گیا پاکستان کے اندر منور صاحب, میں آپ سے یہ بھی کنٹینیو رکھوں گا اس بات کو, گاڑیاں جا رہی ہوتی ہیں, مطلب ٹریفک جا رہی ہوتی ہے, جی وی آئی پی جا رہا ہے, اور بعض اوقات اس میں منسٹر نہیں بیٹھا ہوتا, اس منسٹر کو بیٹھا بیٹا بھی کیوں بیٹھا ہوا ہوتا ہے, اور اس کے آگے گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں, اور اس کی وجہ سے جو ہے عام لوگوں کو یہی ایمبولینس سر ہے. جی ایلیٹزم جو ہے, ایلیٹزم کلچر جو ہے اب وہ وائرل ہو گیا. پہلے وی آئی پی کلچر چند لوگوں تک تھا, اب جس آدمی کے پاس 10 کروڑ روپیہ ہے وہ چھوٹا فرعون ہے پیسے کی بنیاد کے اوپر. ابھی کارپوریٹ دیکھیں, بلال صاحب کی بھی غلط تربیت وہ کر رہے ہیں. ان کے جو نانا تھے وہ اتنے وہ پروٹوکول مائنڈ نہیں تھے. ہیڈ آف اسٹیٹ کی سیکیورٹی ضرور ہوتی ہے, اب امریکن پریزیڈنٹ آئے ہیں, انڈین پریزیڈنٹ آئے ہیں یا پرائم منسٹر آئے ہیں, تو ان کا تحفظ کرنا ہمارے فرائض میں سے ہے مہمان نوازی میں, ویسے بھی انٹرنیشنل لا, نیشنل لا کے تحت. لیکن یہ جو کچھ وہاں ہو رہا, وہاں ایمبولینس کا کوئی مقام نہیں ہے, اور میں آپ لوگوں کو مبارک دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس پہ ایک ریشنل اسٹڈی اور یہ ڈسکشن کا آغاز کیا. بہت شکریہ, میں آگے چلتا ہوں. ذاکر آپ کو ویلکم آور پروگرام میں. اس کے علاوہ یہ کہ پی ٹی آئی نے جو ہے اور عمران خان صاحب نے جو ہے اسی دن جس دن یہ واقعہ پیش آیا میڈیا میں آئے ہیں اور بڑی اچھی باتیں کی ہیں, تو کے پی سی سی گورنمنٹ نے بھی کوئی اسٹیپ لیا ہے, تو آپ ذرا اپنا بتائیے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے جو ہے نا, اور آپ کا تعلق بھی وہاں کے پی کے سے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں سب سے پہلے آپ نواب صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, منسٹری کا اور سی ایس صاحب کا کہ آپ لوگوں نے ہمیں موقع فراہم کیا. سر بالکل جیسا انہوں نے بتایا کہ فرعون بنے ہوئے ہیں, اور ہمارا جو کلچر بنا ہوا ہے بالکل اپوزٹ طریقے سے چل رہا ہے, اس سے ہمارا ملک برباد ہونے لگا ہے, کیونکہ غریب مر رہا ہے. اور اگر آپ دیکھا جائے, کسی سے پوچھا جائے کہ آپ پاکستان میں سیاست کیوں کر رہے ہیں یا اتنا سرل جمہوریت میں سیاست میں کیوں کر رہے ہیں, تو ان کا جواب اگر کیمرے کے آنکھ کے سامنے نہ ہو اور چھپ کے کسی جگہ بیٹھے, تو ان کا جواب ڈیفینیٹلی یہ ہوگا کہ یار وہ جو لال بتی والا گاڑی ہوتی ہے نا, اگر وہ مل جائے, یہ ہو جائے, وہ وہاں پہ مائنڈ سیٹ اپ بھی کچھ یہ بنی ہے کہ وہاں لوگ سیاست اس لیے کرتے ہیں, وہاں لوگ یہ ساری چیزیں اس لیے کرتے ہیں کہ لال بتی والی